अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया। दोस्तों, हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया में एक नए डरावने वाक़े के साथ मैं हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैर खैरियत के साथ होंगे और ढेरों खुशियों के साथ होंगे। दुआ है कि जहाँ कहीं रहें खैर खैरियत के साथ रहें और अल्लाह पाक के साथ आपको अपने सिवा कभी किसी का मोहताज ना करें। दोस्तों, आज का ये वाक़या मेरे साथ किसी ने शेयर किया है। वाक़या सुनाऊंगी उन्हीं की ज़ुबानी जिन्होंने वाक़या मेरे साथ शेयर किया। वाक़ये की जानिब बढ़ने से पहले अगर तो आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आने वाली नई स्टोरीज़ और वाक़यात की अपडेट आप तक पहुँचती रहें। आइए बढ़ते हैं वाक़ये की जानिब मज़ीद किसी देरी के बगैर। बड़ी खौफनाक रात थी। हर तरफ हू का आलम था। अंधेरा इस कदर के पास खड़ा हुआ भी कोई शख्स दिखाई न देता था। जब कभी कभी आसमान पर बिजली चमकती तो रास्ता नजर आता। अचानक से बादल गहरे हो गए और फिर बारिश शुरू हो गई। इस कदर शदीद बारिश में चलना नामुमकिन सा नजर आने लगा। मैंने आसपास नज़र दौड़ाई तो मुझे दूर एक पुरानी सी हवेली नजर आई। ये क्या? इस वीराने में हवेली कहाँ से आ गई? मैं पहले भी तो कई बार यहाँ से गुजरा हूँ मगर कभी इस तरफ नज़र ही नहीं गई। मेरे पास इस हवेली में पनाह लेने के अलावा और कोई चारा ना था, सो मैंने तेज़ तेज़ कदमों से इस हवेली का रुख किया। बिलाल, उठ जाओ जल्दी से, मैंने बैग तैयार कर दिया है और गाड़ी का टाइम भी होने वाला है। तेरे मामू से भी बात हो गई है, जब लाहौर पहुँच जाओ तो मामू को फ़ोन कर देना, वो तुम्हें स्टेशन से ले जाएंगे। माँ की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो मुझे याद आया कि मैंने तो पंजाब जाना है। मामू के बेटे की शादी थी और मुझे महीना पहले ही बुलाया हुआ था। मैं उठा, जल्दी से नहा धोकर नाश्ता किया और माँ की दुआओं से स्टेशन की तरफ रवाना हुआ। माँ ने जाते हुए तावीज़ मेरे गले में डाल दिया, जो वो हमेशा कहीं दूर सफ़र पर जाने से पहले डाल देती थी। टैक्सी से स्टेशन पहुँचा तो अभी आधा घंटा था गाड़ी के आने में। आखिरकार गाड़ी आ गई और मैं अपने सफ़र पर रवां दवां हो गया। किस्सा मुख्तसर, मैं चंद मिनटों तक लाहौर पहुंचने वाला था, मगर ये सोचकर मैंने मामू को फ़ोन न किया कि इन्हें क्या तकलीफ़ देनी, मैं अकेला ही पहुंच जाऊंगा और इनको सरप्राइज़ दूंगा। लाहौर स्टेशन पर उतरा तो रात हो चुकी थी। भाई, ननकाना साहब जाना है, चलोगे क्या? इसके हाँ के इशारे पर मैं टैक्सी में बैठ गया। पूरा एड्रेस बताओ? जी, मंडी फैज़ाबाद के साथ 4 किलोमीटर पर एक गांव है, चाचुके गुल, वहां तक छोड़ाओ। ड्राइवर ने एकदम से ब्रेक लगा दी। क्या हुआ? भाई, मैं आपको स्टॉप तक ही लेके जा सकता हूँ, गांव नहीं छोड़ने जाऊंगा। मैंने इसमें ही गनीमत समझी। ठीक है यार, वहां तक ही पहुंचा दो। रात का कोई पिछला पहर था जब इसने मुझे स्टॉप पर उतार दिया। किराया देने के बाद टैक्सी वाला वापस हो गया और मैं धीरे धीरे से गांव की तरफ चल दिया। मुझे अभी 4 किलोमीटर पैदल चल के जाना था। पहले मैंने सोचा मामू को फ़ोन करता हूँ, मगर जब मोबाइल निकाला तो इसकी बैटरी नहीं थी और बंद हो चुका था। खैर, मैं इस हवेली के पास पहुँच चुका था। मैंने गौर किया तो मालूम हुआ कि इसके चारों तरफ पुरानी कब्रें हैं। हवेली से धुआं निकल रहा था। चार दीवारी टूट फूट का शिकार थी। मेन गेट की तरफ बढ़ा तो गेट खुद ब खुद खुल गया। बारिश थमने का नाम नहीं ले रही थी। हवेली के सामने छोटा सा पार्क बना हुआ था। ऐसा लग रहा था कि सदियों से इसकी किसी ने सफाई नहीं की। बड़ा हुआ घास, दरख्तों के बिखरे हुए पत्ते, गर्द आलूदगी, सदियों से यहाँ कोई आया ही ना हो। खैर, मुझे यहाँ पर सुबह तक रुकना था। मैं डरता डरता अंदर कमरे में दाखिल हो गया। एकदम से आसमान पर बिजली चमकी, जिसकी धड़क से मैं डर गया। बहुत सारे चमगादड़ बाहर की तरफ उड़े, जैसे खुशियाँ मना रहे हों कि इनकी खुराक आ गई है। कमरे तो और भी बहुत सारे थे, मगर मैंने इसी कमरे में कोने का इंतखाब किया और अपना सारा सामान वहाँ रख कर बारिश के रुकने का इंतज़ार करने लगा कि कब रुकती है और मैं वहाँ से रवाना होता। मगर आज तो शायद बारिश ना रुकने का इरादा कर चुकी थी और पहले से भी तेज़ हो चुकी थी। बिजली की चमक, रात का अंधेरा और वीराने में एक वीरान हवेली। जब भी मुझे याद आए तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं इसी कोने में बैठा किसी सोच में गुम था कि किसी की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया।
جب میں نے غور کیا تو مجھے کسی کے رونے کی آواز محسوس ہوئی۔ حیرانی کے عالم میں اس آواز کی سمت چل دیا۔ اس ویرانے میں میرے علاوہ یہاں کوئی اور کیسے ہو سکتا ہے میری طرح کوئی مجبور اس جگہ پہ آ گیا ہو اور کسی مشکل میں ہو۔ مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ آواز کو سنتے سنتے میں اسی کمرے میں پہنچ گیا جہاں سے آواز آ رہی تھی۔ کون؟ میں ہوں، آ جاؤ، ذرا جلدی کرو۔ مامی، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ تمہارے ماموں کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، ہم شہر جا رہے تھے، اچانک بارش کی وجہ سے ہمیں یہاں آنا پڑا۔ تم آؤ نا ہمارے پاس، دیکھو ماموں کا کیا حال ہو گیا۔ ماموں کا تو خون نکل رہا ہے۔ یہ کیسے ہوا؟ اتنی بات تھی کہ اس عورت کا چہرہ بدلنا شروع ہو گیا۔ وہ ہنسنا شروع ہو گئی۔ کتنی مدت کے بعد آج خود کھانا چل کے آیا ہے۔ تمہارے لذیذہ خون سے اور گوشت سے میں اپنی پیاس بجھاؤں گی۔ تمہارا قصور یہ ہے کہ تم نے میرے آرام میں خلل ڈالا ہے۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وزنی قدموں سے بھاگنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے مجھے کسی نے رسی سے باندھ دیا ہو۔ نہیں، تم مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں راستہ بھول گیا تھا، ابھی یہاں سے چلا جاتا ہوں، دوبارہ کبھی نہ آؤں گا۔ معاف تو میں نے اپنے باپ کو بھی نہیں کیا تھا، تمہیں کیسے کر دوں؟ میرے باپ نے مجھے قتل کر کر اس محل میں دفن کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بڑی بھیانک آوازوں میں رونا شروع کر دیا۔ میں نے بڑی ہمت کر کے اس سے پوچھا کہ کیوں قتل کیا تمہارے باپ نے تمہیں؟ تم مجھے اچھے انسان لگے ہو، دوسروں کا درد رکھنے والے۔ اگر تم کہتے ہو تو تمہیں اپنی داستان سناتی ہوں۔ میں جھٹ سے بولا، ہاں سناؤ۔ میرا نام کرن ہے، یہ محل میرا ہے۔ میرا باپ بہت امیر تاجر تھا۔ شہر کے تمام تاجر میرے باپ کا بہت احترام کرتے تھے۔ میرے باپ کو ان میں بہت اعلیٰ مقام حاصل تھا۔ ہمارا چمڑے کا کاروبار براعظم ایشیا کے علاوہ یورپ تک پھیلا ہوا تھا۔ والدہ اس دنیا سے جا چکی تھی۔ والد صاحب نے ہی پال پوس کر بڑا کیا۔ شہزادیوں کی طرح زندگی میں کسی چیز کی کمی نہ تھی۔ ایک دن ایسی انہونی ہوئی، باپ نے گھر میں ایک نوکر رکھا جو کہ شکل و صورت میں بہت خوبصورت تھا۔ میں پہلی ہی نظر میں اس کی دیوانی ہو گئی اور وہ بھی مجھ سے محبت کا اقرار کر گیا۔ دن رات اسی کے خیالوں میں گزرتے تھے، نہ دن کو سکون تھا نہ رات کو چین۔ قصہ مختصر، ہماری ملاقاتیں عروج پر ہو گئیں۔ ایک دن میرے باپ نے دیکھ لیا، کرن وہ ایک مسلمان ہے اور ہمارا مذہب ہندو، لہٰذا تیری اس سے شادی نہیں ہو سکتی۔ میں شادی کروں گی تو اسی سے، ورنہ کسی سے نہیں کروں گی۔ والد صاحب کو شان و شوکت بہت عزیز تھی۔ اس نے وقاص، جس سے میں محبت کرتی تھی، اسے دولت کا لالچ دے کر پہلے مجھے قتل کیا، پھر وقاص کو بھی قتل کر دیا اور پھر اسی محل میں ہی ہم دونوں کو دفن کر دیا۔ بدلے کی آگ مجھے جلائے جا رہی تھی۔ میری روح کو سکون نہ آیا اور پھر روح سے ایک بدروح ہو گئی۔ پہلے میں نے اپنے باپ کو قتل کیا، اس کے بعد جب بھی کوئی یہاں آتا ہے میری خوراک بنتا ہے۔ اب میں تمہیں بھی نہیں چھوڑوں گی، تیرا بھی خون پی جاؤں گی۔ اتنا کہہ کر وہ میری طرف لپکی۔ اس کی بھیانک شکل دیکھ کر میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا۔ جب ہوش آیا تو خود کو ماموں کے گھر میں پایا۔ میں حیران تھا کہ یہاں کیسے آیا۔ میرے پوچھنے پر ماموں نے بتایا کہ تمہاری ماں نے فون کر کے خیریت دریافت کی تو میں نے بتایا کہ تم تو ابھی تک گھر ہی نہیں پہنچے۔ مجھے فکر ہوئی تو میں باہر نکل گیا تمہیں لینے اسٹاپ کی طرف۔ ابھی میں قبرستان کے پاس ہی پہنچا تھا کہ حویلی کے اندر سے تمہارے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں بے ساختہ حویلی کی طرف دوڑا۔ جب اندر گیا تو تمہیں وہ روح قتل کرنے والی تھی۔ میں نے دیکھا کہ جب وہ تمہیں چھونے لگتی ہے تو ایک آگ کا گولا اس پر گرتا ہے اور وہ پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ یہ سب اس تعویذ کا نتیجہ ہے جو تمہاری ماں نے تمہارے گلے میں باندھا تھا۔ آج اگر وہ تعویذ نہ ہوتا تو تم بھی یہاں نہیں ہوتے۔ اس کے بعد میں نے اونچی اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی اور وہ روح وہاں سے بھاگ گئی اور میں تمہیں اٹھا کر یہاں لے آیا۔ اس کے بعد میں اور ماموں اور گاؤں کے چند لوگوں نے اور مولوی صاحب نے مل کر یہ مشورہ کیا کہ اس حویلی کو گرا دینا چاہیے تاکہ کوئی اور حادثہ پیش نہ آئے، اور ہم نے ایسا ہی کیا۔ پہلے ہم نے اس روح کی لاش کو نکال کر اس کو جلایا،
اس کے بعد اس محل کو ہی گرا دیا۔ دوستوں، امید کرتی ہوں آپ کو یہ داستان پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال کیجیے گا، اس ناچیز کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں پھر نئے کسی واقعہ داستان کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔